خوبصورت محفل سجائی اور بڑا اچھا فیصلہ کیتا، اور میں انہوں نے اپنے گروپ وچ اور اپنی پارٹی وچ خوش آمدید آتا ہوں، اور اس چیز دی توقع کرے نا کہ میرے دوست احباب اور سارے گروپ جڑے لوگ پہلے موجود ہیں وہ بھی انہوں نے کھلے متھے نال خوش آمدید آکھن، اور رل مل کے انشاءاللہ تعالی اپنا مشن جاری رکھا۔ چودھری آصف بندیشہ صاحب کا میں خاص طور پہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے دو منٹ ملنے کے باوجود بڑی مختصر تقریر کی تھی، بہت شکریہ۔